اس لیے کہ یہاں کے بعد پھر
ایرانیان کی ذمہ داری مجھ پر عائد ہوتی ہے اور مجھے وہاں جانا ہے. یہ شبائے غم ہے, ظاہر ہے کہ مصروفیت کچھ بڑھ جائے گی. 7:45 کو یہ مجلسیں ہفتے سے شروع ہوں گی, صرف 3 دن کے لیے, ہفتہ اتوار کی, اور پھر اس کے بعد ہم اسی اپنے مقررہ وقت پر تقریروں کو شروع کریں گے. یہ عرض کیا جا چکا ہے سلسلہ گفتگو میں کہ حیات ایک عطا ہے, اور وہ عطا کہ جو سوا خالق کل کے کسی سے ممکن نہیں. ربنا الذی آتا کل شیء خلقہ ثم ہدا, ہمارا رب وہ ہے کہ جس نے ہر شے کو خلق کیا اور پھر ہدایت کی. خلقت کے ساتھ ہدایت مدعائے ربوبیت ہے, شان ربوبیت ہے کہ خلق کرے ہدایت. اور حیات کی اتنی مختلف صورتیں ہماری نگاہوں کے سامنے ہیں کہ جن پر مسلسل بحث رہی ہے کہ ہیولہ سے عناصر تک, عناصر سے مرکبات تک, مرکبات سے جمادات, نباتات, حیوان, انسان, اور پھر ہیولہ سے پہلے نفوس, عقول, افلاک, خلق اول, یہ سب حیات کی مختلف صورتیں. لیکن مقام ہدایت پر جو حیات ہے, مقام تقدیر پر نہیں. وقدرنا منازل الشمس, وہ مقام تقدیر ہے. والقمر قدر, والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم, یہ گویا وہ قلق ہے کہ جہاں عمل مقدر ہے, معین چھپا ہوا ہے, مگر جس حیات سے ہدایت کو وابستہ کر دیا, لازمی قرار دیا جس حیات کے لیے, وہ حیات حیات عقل ہے, حیات شعور ہے, کہ جس کو عقل عطا کی اس کے لیے ارشاد ہوا کہ اب ہم ہدایت کرتے ہیں. اور آیات کو مسلسل آپ سنتے ہوئے آ رہے ہیں, اگر کوئی ہدایت نہ پائے تو پھر اس کو زندہ نہ سمجھنا, وہ مردہ ہے, وہ مردہ ہے. اور جو حیات پا جائے یہ سمجھ لو کہ اس نے اپنے عقل و شعور سے کام لے کر اس نور کو قبول کیا ہے کہ جس نور کے ساتھ ہم اس کو مخلوق میں چلتا پھرتا دیکھنا چاہتے ہیں. اومن کا نہ میتن فاہیئی نہ ہو وہ جالنا لہو نور ان یمشی بہی فنات سورہ انعام. وہ میت تھا, ہم نے حیات دی, اور جیسے ہی حیات دی ایک نور بھی دے دیا کہ جس نور کے ساتھ وہ لوگوں میں چلتا پھرتا رہے. تو وہ عدم عدم جہل ہے, وہ حیات حیات تعقل ہے, حیات علم ہے, حیات شعور ہے, حیات آگاہی. جب ہم نے یہ حیات اس کو عطا کی تو اس کو نور دیا, بظاہر پیشانی پر کوئی شمع نہیں جلا دی, لیکن جس کو عقل کا نور دیتے ہیں وہ ایک ایسی روشنی اپنے آپ میں محسوس کرتا ہے کہ جہاں اس کو ہر طرف تاریکی نظر آئے.
یہ اللہ جس کو یہ روشنی دے, اللہ جس کو یہ روشنی دے. بہرحال ذات واجب نے یہ بتلایا کہ دیکھو اگر ہم زندگی دیں اور اس کے باوجود کوئی جہالت میں مبتلا رہے, ہم رسولوں کو مسلسل بھیجے اس کے باوجود کوئی گمراہی میں مبتلا رہے, تو ایک بات یاد رکھنا, سوان محیاہم و مماتہم, ان کی حیات و موت ایک ہے. یہ سورہ جاثیہ. ام حسب الذین اترو السیئات ان نجعلہم کالذین آمنوا وعملوا الصالحات سوان محیاہم و مماتہم سا ما یحکمون. کیا برا فیصلہ سنا رہے ہیں یہ لوگ اپنے متعلق کے, اپنے آپ کو زندہ سمجھ رہے ہیں. نہیں, ان کی حیات و موت ایک ہے, اس لیے کہ ان کے اعمال درست نہیں ہیں. تو اس کے معنی یہ کہ نگاہ الہی میں وہ حیات ہے کہ جہاں انسان حکم الہی پر چلے, اور اگر اس سے ہٹ جاتا ہے تو وہ میت. اور اسی لیے ارشاد ہوا کہ جب نگاہ الہی میں حیات یہ قرار پائے, جس کو حیات تعقل کہتے ہیں, تو پھر ہم کو حق ہے کہ ہدایتوں کے پہنچانے کے بعد, ایسی حیات عطا کرنے کے بعد, قدم قدم پر نگرانی بھی کریں, قدم قدم پر نگرانی بھی کریں. نکتب ما قدموا, یہ دیکھیں کہ تقدیم کیا ہے. یا لیتنی قدمت لحیاتی, اے کاش میں اپنی زندگی کے لیے کچھ روانہ کرتا. تو وہاں دنیا کو حیات نہیں کہا, بلکہ جہاں دوام میں رہنا ہے, دائمی رہنا ہے, اس کو حیات کہا. یا لیتنی قدمت لحیاتی, کاش میں اپنی حیات کے لیے کچھ تقدیم کرتا. تو اس منزل پر پہنچ کر صرف ایک بات واضح ہو جاتی ہے کہ جہاں حیات ہے حیات عقل, اور جہاں ہدایت ہے وہاں امتحان ہے, وہاں ابتلا ہے. عقل بھی دی, رسول بھی بھیجے, دونوں حجتیں آئیں, ایک حجت ظاہری ایک حجت باطنی. اب آزماؤ نفس انسان کو کہ کرتا کیا ہے, ابتلا کی منزل پر لاؤ. تقدیم کیا ہے, تاثیر کیا ہے, بھیجتا کیا ہے, چھوڑتا کیا ہے, کس قوت سے اپنے ماحول کو متاثر کر رہا ہے, اور یہ تاثر اس کے مرنے کے بعد کتنے دن تک رہے گا. جب تک تاثر جائے گا, اسی کے نام اعمال میں لکھا جاتا رہے گا, اس کو بہکایا تھا, اس نے اپنے بیٹے کو بہکایا, اس نے اپنے پوتے کو بہکایا, یعنی بہکانے والا جو اول تھا. اب اسی کے نام اعمال میں سب کچھ لکھا جاتا رہا, اس لیے کہ دور تک تأثر کا عمل کام کرتا رہا. اس لیے ظلم کی منزل پر بھی اول ظالم پر نظر جاتی ہے. پہلی مرتبہ ظلم کس نے کیا, جو بھی ہو, وہ حابیل کا قتل کرنے والا ہو, یا سجدے سے انکار کرنے والا ہو, جو پہلا ظالم ہے یقیناً اس کے اثرات دور تک گئے. اور برابر لکھا جاتا رہا کہ یہ اثر ہے, یہ اثر ہے, یعنی جو کچھ کیا وہ بھی لکھا گیا, اور جو اثر ہے وہ بھی لکھا جاتا رہے گا. اس اعتبار سے مقام ہدایت میں دو امر نمایاں نظر آتے ہیں. پہلی منزل یہ کہ راہبری, راہنمائی اور منزل تک پہنچانا یہ کام جن لوگوں کے ذمے ہے, یا جن لوگوں نے اس کام کو اپنے ذمے لیا, اگر انہوں نے یہ کام بدرجہ اتم انجام دیا ہے تو اثر بھی دور تک جا رہا ہے,
اثر دور تک جا رہا ہے، ہدایت کسی نے کی، نسلوں تک اثر گیا، نسلوں تک اثر. اور اگر قرآن حجت بن جائے کہ اثر کتنا گیا، اور یہ کہہ دے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، نعرہ جلالت کو عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، تو دنیا کو تو معلوم ہے 571 عیسوی میں ولادت ہے، 632 عیسوی میں وفات ہے. ایک مختصر سی مدت ہے، 63 برس کا سن ہے، اور زیادہ سے زیادہ 22 یا 23 برس کا دور نبوت ہے، اور عالمین کے لیے رحمت ہے، عالمین کے لیے رحمت ہے. اس کے معنی یہ کہ منزل ہدایت پر اتنا کامل و اکمل تھا کہ اثر و تاثر عالمین میں پھیلا، اثر و تاثر عالمین میں پھیلا. نتیجہ یہ ہے کہ اب جہاں جہاں اثر جائے، جہاں جہاں اثر جائے، وہ اثر کو لینے والا فقط یہی نہیں کہ ہدایت پائے، اب اس کے دو فریضے ہو گئے، ایک تو یہ کہ ہدایت پائے، اور دوسرے یہ جانے کہ اثر کس کا ہے. بڑی عظیم منزل. اب اس کے دو فریضے ہیں، ایک یہ جانے کہ میرا راستہ کیا ہے، مجھے بندگی کی کس منزل پر پہنچنا، دوسرے یہ جانے کہ یہ احسان کس کا ہے. اس لیے عبادت کے ساتھ لازمی قرار دیا درود کو. اور اس شان سے اس تأثر کی قدر کی کہ اللہ اور اس کے ملائکہ درود بھیجتے ہیں. اے صاحبان ایمان، تم بھی اس احسان کا شکریہ ادا کرو، شکر گزار رہو، اور یہ نہ بھولو کہ تمہارا اسلام اسی کے صدقے میں ہے. تمہاری دیندار زندگی اسی کے واسطے سے ہے، تمہارا مذہبی تأثر اسی کے طفائل سے ہے، نہ بھولو. اور نہ بھولنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کے لیے طلب رحمت ہو. اور دیکھو، جب تک اس کے لیے طلب رحمت نہ کر لو، اپنے لیے کوئی دعا ہی نہ کرو. یہ ہے تأثر کی وہ منزل کہ جہاں حیات انتہائی قوی ہے. یہ جملے کل اب کیے جا چکے، کائنات میں حیات پھیلی ہوئی ہے، کہیں قوی ہے کہیں ضعیف ہے. ضعیف کا اثر ضعیف، قوی کا اثر قوی. جہاں حیات اتنی قوی ہو جائے، اتنی قوی ہو جائے کہ حی قیوم یہ کہے کہ میں حی قیوم ہوں، اب تجھ کو بھی حیات عطا کر رہا ہوں، اب تجھ کو بھی حیات عطا کر رہا ہوں، تو حی قیوم جس کو قابل درود سمجھے، اس کی زندگی کل 63 برس کی نہیں ہوتی. حی قیوم جس کو قابل درود سمجھے، اس کا زمانے عمل کل 23 برس کا نہیں ہوتا، بلکہ جس طرح سے وہ 23 برس کے زمانے میں محو عمل تھا، آج بھی ہے، اتنی قوت کے ساتھ اثر جا رہا ہے، اتنی قوت کے ساتھ اثر جا رہا ہے. وہ رفعنا لک ذکرک، ہم نے تیرے لیے تیرے ذکر کو بلند کیا، اتنا بلند کیا تیرے ذکر کو کہ اب ہمارے نام کے ساتھ تیرا نام. بہرحال آپ نے دیکھا یہ اثر و تاثر،
تو اب اس منزل پر ظاہر ہے کہ ہم آگے بڑھ رہے ہیں. آپ کی بھی توقع یہ ہے کہ آپ ہماری فکر میں ساتھ دیں. ختمی مرتبہ کو یہ اعزاز ملا, یہ اعزاز ملا اور بے وجہ استحقاق ملا. یہ اعزاز ملا جس کا وہ حق رکھتے تھے کہ اللہ اور اس کے ملائکہ درود بھیجتے ہیں. اس لیے درود بھیجتے ہیں کہ تمہارا عمل اب ہمیشہ کے لیے رہ گیا. صرف رہا نہیں بلکہ اس میں تأثر وہی ہے جو تمہاری زندگی میں تھا. اگر تم نے ہزاروں بے راہ روی کے ساتھ زندگی بسر کرنے والوں کو راہ دکھلائی, اب بھی دکھلا رہے ہو, اور فقط دکھلا ہی نہیں رہے ہو بلکہ جاہل کو علم دیا, صاحب علم کو اور علم دیا, صاحب علم کو معرفت دی, معرفت کی منزل پر محبت عطا کی, مسلسل درجے ملے چلے جا رہے ہیں اور اس طرح انسانیت نقص سے کمال کی طرف جا رہی ہے. اس لیے ہماری رحمتیں تم پر. تو آپ نے دیکھا کہ ایک استحقاق نبی کے پاس ہے, ایک حق ہے کہ ہاں تیرا لطف ہے, تیرا کرم ہے کہ تو نے اس حق کو پسند کیا. میرے لفظوں پر غور کیجئے, تو نے میرے استحقاق کو پہچنوایا, تیرا کرم ہے. مگر یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ اپنے حق کے متعلق یہ یقین رکھتے ہوئے کہ مالک نے پہچنوایا میرے حق کو اور مجھ کو قابل ضرور جانا, اپنی اولاد کو کیسے شامل کیا. یعنی جب وہی آئی کہ ہم نبی پر درود بھیجتے ہیں تو اس نبی کو کیا حق پہنچتا ہے کہ اولاد کو شامل کر دے. یا مرضی خدا سے تھا یا خلاف مرضی خدا تھا. اگر مرضی خدا سے تھا یہ شمول تو یقیناً ان کو بھی کچھ حق پہنچتا تھا. ان کو بھی کچھ حق پہنچتا تھا اور نبی جان رہے تھے کہ میرا ذکر کیا ہے, میرا ذکر کیا ہے تو حق ان کو بھی پہنچے, اس لیے کہ میرے لیے رحمت انہوں نے بھی اٹھائی, میرے لیے میرے عمل میں تأثر کی قوت انہی کی وجہ سے ہے. حرف من نحو میں کئی معنی میں آیا ہے, من ابتدائیہ ہے, من تبعیضیہ ہے کہ بعض کے معنی میں آئے, ومنہم ومن الناس انسانوں میں کچھ لوگ ایسے ہیں. مگر قرآن مجید میں ایک مقام ہے من کا جس کو من نے بدل کہتے ہیں. ارضیتم بالحیات دنیا من الآخرہ, کیا تم حیات دنیا پر آخرت کے بدلے راضی ہو گئے. اب یہ من کے معنی یہ ہے, ارضیتم بالحیات دنیا من الآخرہ, کیا تم حیات دنیا پر آخرت کے بدل راضی ہو گئے. اور صاحب وحی اسی من کو استعمال کر رہا ہے, حسین المنی, حسین میرا بدل ہے. من تبعیضیہ ہے, من کے جتنے اوصاف بیان کے نو میں اس مقام پر کوئی معنی آ ہی نہیں سکتی. پہلی منزل پر تو درست ہے, حسین میرا باز ہے, حسین المنی, حسین مجھ سے ہے, میرے دل کا ٹکڑا ہے, میری جان ہے, میرا باز ہے اور میں دوسرے معنی سمجھ نہ سکیں گے جب تک کہ من نے بدل نہ دیکھا کہ وہ بدل ہے. اب ایسی ہستیوں کو اپنی مرتبت میں اعزاز کیا جو درود میں میرے ساتھ ہو کہ میری خدمتوں میں اور ان کی خدمتوں میں فرق نہ ہو, میرے مسائل میں اور ان کے مسائل میں فرق نہ ہو.
اور اگر ذات واجب نے وحی ربانی سے ساری نعمتیں مجھ کو عطا کی ہیں تو میں نے میرے حکم کی بنا پر میرے نفس سے میرے احباب کی موجودگی میں یہ بتلایا کہ امام مبین تورات نہیں ہے، انجیل نہیں ہے، زبور نہیں ہے، قرآن نہیں ہے، جبکہ اکابر صحابہ پوچھ رہے تھے کہ امام مبین کون ہے، تو میں نے اس آنے والے کی طرف اشارہ کر کے بتلایا ھذا ھو الامام المبین، یہ امام مبین ہے، مطلب یہ کہ اب یہ درود کے سلسلے کو لے کے یہ پڑھے گا، میری منظوروں پر غور کیجیے گا، کل شیئن احصیناہ فی امام مبین، تمام چیزوں کو ہم نے احصا کر دیا، احصا کیا یعنی اگر وہ منزل ولایت سے واسطہ بن رہا ہے اور ولی اگر حالت رکوع میں ہے کہ ایک رخ اس کا خالق کی طرف ہو اور ایک رخ اس کا مخلوق کی طرف ہو، تو یہ منزل رکوع دنیا پر ثابت کر دے کہ یہ اتنا مربوط ہے کائنات سے کہ کائنات سے امام مبین کو ہٹایا نہیں جا سکتا، امام مبین سے کائنات کو الگ نہیں کیا جا سکتا، جب تک کہ کائنات ہے امام مبین موجود ہے، اور کائنات میں جو عقل کی دنیا ہے جس کا انسانیت سے تعلق ہے، اور انسانوں میں جس کا اسلام سے تعلق ہے کہ جس سے ہمارے احسان نے ہدایت کی منزل آخر عطا کی، تو اس منزل پر ہم یہ تقاضا کرتے ہیں خبردار احسان فراموش نہ بنو، احسان فراموش نہ بنو، درود اب ایک کے لیے نہیں رہا، درود اب ایک کے لیے نہیں رہا، اب یہاں سے گفتگو آگے بڑھ رہی ہے، ذرا سا میری فکر کا ساتھ دے، مختلف مقامات سے چھوڑتے ہوئے آگے بڑھ رہا ہوں، فقط اس لیے کہ آپ کی فکر پر مجھے بھروسہ ہے، میں جان رہا ہوں کہ آپ ارتباط پیدا کرتے جا رہے ہیں، امیر المومنین خطبہ دے رہے ہیں کوفے کے ممبر سے، اور بے اختیار آپ نے ارشاد فرمایا کہ یہ جس امامت سے گفتگو تم کر رہے کہ رسول نے یہ فرمایا کہ الائمت من قریش، جس امامت سے تم گفتگو کر رہے ہو، غرسو فی ھذا البطن من حاسم، اپنی طرف اشارہ کر کے کہا اس امامت کا تعلق اس بطن سے ہے، مگر یہ کب کہا، یہ کب کہا، وکل شیء احصیناہ فی امام مبین، یہ اس وقت عین الذین زعموا انہم الراسخون فی العلم دوننا، کہاں ہے وہ لوگ جو یہ گمان کر رہے ہیں کہ وہ ہم سے ہٹ کر اور ہمارے سوا علم میں راسخ ہیں، پہلے دیکھیے اب خطبے کو شروع کیا ہے، امامت کا گفتگو مقصود ہے، عین الذین زعموا انہم الراسخون فی العلم دوننا کذبا وباغیا علینا، کہاں ہے وہ جھوٹے، کہاں ہے وہ باغی جو ہمارے سوا کسی اور کو راسخون فی العلم سمجھتے ہیں، بالکل صاف عربی ہے، عین الذین زعموا انہم الراسخون فی العلم دوننا کذبا وباغیا علینا، ہم سے بغاوت کر رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں، اور اپنے آپ کو راسخ فی العلم جان رہے ہیں، اور وہ جانتے ہیں، اور وہ جانتے ہیں کہ ہمارا مقام کیا ہے، ادخلنا اللہ واخرجہم، اللہ نے ہم کو مسجد میں داخل کیا تھا، ان کو مسجد سے باہر کر دیا تھا، ادخلنا اللہ واخرجہم، وہ آتا نا وہ حرم ہو، ہم کو عطا کیا اور ان پر اسی چیز کو حرام قرار دیا، جس چیز سے ہم کو مالا مال کیا اس چیز سے ان کو محروم کر دیا، اور پھر اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ یہ دولتیں جو اللہ نے ہم کو دی کہ ہم کو داخل کیا مسجد میں، ان کو مسجد سے باہر نکال دیا، ہم کو عطا کیا اور ان پر اسی چیز کو حرام قرار، اور اس کے بعد ارشاد فرمایا
وہ رفع آنا وہ وضع ہوں ہم کو بلند کر کے ان کو پست کر کلام امام ہے وہ رفع آنا وہ وضع ہوں کہاں ہیں وہ لوگ جو اپنے آپ کو راسخ فی العلم کہہ رہے ہیں اور پھر اشارہ کر کے کہ ہم کو بلند کیا ان کو پاس کر دیا والائمہ من قریش قد غرسوا فی ھذا البطن من ھاشم لا تفلحوا سواہم قریش کے ائمہ اب ان کا تعلق اس بطن سے ہاشم کے ہے جہاں علم جا رہا ہے جہاں علم جا رہا ہے کہاں ہے وہ لوگ جو اپنے آپ کو راسخون فی العلم کہتے ہیں وکل شیء احصیناہ فی امام مبین علم میں جو راسخ ہو جو راسخ ہو جہاں نقص نہ ہو جہاں نقصان نہ ہو جہاں کمی نہ ہو جہاں یہ محسوس نہ ہو کہ اب شاید اس بات کا ان کو پتہ نہیں ہے اس بات کا شاید ان کو علم نہیں معصوم سے کسی نے پوچھا اصول کافی کہ فرزند رسول کیا ہر بات کا آپ کو علم ہے کیا ہر چیز کا آپ کو علم آپ نے سوچا کیا مطلب کہ فرزند رسول ہو سبزوں ہمارے مشاہدات بڑھتے جا رہے ہیں روز افزوں ہمارے معلومات بڑھتے جا رہے ہیں یونان کے ترجمے آ رہے ہیں اور ان علوم کے بعد اگر کوئی پوچھے کہ آپ سب کچھ جانتے ہیں ارشاد فرمایا ہاں ہاں تو اب اس نے یہ سوال نہیں کیا کہ آپ کیا کیا جانتے ہیں اس نے کہا فرزند رسول فورس کیا ہے وہ ذریعہ کیا ہے آپ کے علم کا آپ کے علم کا ذریعہ کیا ہے یعنی یہ نہیں کہا کیا کیا جانتے ہیں وہ ایک ایسی بات پوچھ رہا ہے کہ جو ہر چیز سے محیط ہو جائے گا آپ کا ذریعہ علم کیا ہے فرمایا ہمارا ذریعہ علم یہ ہے کہ ہمارا جد صاحب وحی ہے ہمارا جد صاحب وحی ہے صاحب وحی اس کا دل ہے وہ نزل به الروح الامین علی قلبه تیرے دل پہ جبرائیل آ رہا ہے وحی لے کے تو قلب محمد آئینہ ہے اس آئینہ کا رخ ذات واجب کی طرف ہے وہ ان اکاس و تجلی کی منزل پر ہے اور ہمارے دل وہ آئینہ ہے کہ جن آئینوں کے رخ اس آئینہ کی طرف ہے جب ہم جب کوئی پوچھتا ہے ہم متوجہ ہوتے ہیں اس آئینے کی طرف وہ آئینہ متوجہ ہوتا ہے کل بھی وہاں سے جواب ملتا ہے ہم کو جواب ملتا ہے ہم جواب دیتے ہیں کل شیئن احصیناہ فی امام مبین تفصیل پوری یہ ہے کہ ہر ایک کے لیے ایک رخ حیات لکل وجہت ہوا مولیہا آئے ہر ایک کے لیے رخ حیات ہے وہ اسی طرف دیکھ رہا ہے محمد کا رخ حیات خالق کی طرف ہے اس طرح سے رخ حیات کو خالق کی طرف رکھا کہ وجہت وجہی علی اللذی فطر السماوات والارض اس طرح سے خالق کی طرف رکھا کہ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین خالق کی طرف رخ حیات تو اس شان سے یہ رخ حیات آگے بڑھ رہا ہے کہ اگر رخ ہے تو وہی ہے اگر شاہیت ان کی ہے تو مشیت الہی ہے اگر یہ کچھ پھینک رہے ہیں تو اللہ اپنے ہاتھوں کی حرکت سے تعبیر دے رہا ہے ان کے ہاتھوں کا بیعت اللہ کے ہاتھوں کا بیعت ہے اس قرب تمام کے بعد ذات واجب ان کو قابل درود سمجھتی ہے یہ مرضی الہی کے جاننے والے اس درود کو محدود نہیں رکھتے وہ چاہتے ہیں کہ درود آگے بڑھے نکتب ما قدموا وآثارهم اثر تک لے کے جا رہے ہیں کہ اثر دیکھتے جاؤ کہ میرے کام کو کس نے باقی رکھا
اب صرف یہی ایک منزل ہے کہ آپ کو قدیم ترین کتابوں کو ٹٹولنا پڑے گا, اور قدیم ترین کتابوں میں ظاہر ہے کہ سب سے زیادہ اہم کتاب بخاری ہے, صحیح کتاب بخاری شریف ہے. کہ آیت آئی اور لوگوں نے پوچھا کہ درود کا طریقہ کیا ہے, کس پر درود بھیجیں, تو آپ نے ارشاد یہ نہیں فرمایا کہ صرف نبی پر بھیجیں, بلکہ آپ نے درود کا طریقہ بتایا, طریقہ بتلایا, اور وہ طریقہ آپ کو معلوم ہے, یہ صحیح بخاری کی روایت ہے. یعنی آپ نے کہا کہ میری آل شامل رہے گی, آل شامل رہے گی, آل کے علاوہ اور کسی طبقے کو من حیث طبقہ شامل نہیں کیا, آل کو طبقے کی حیثیت سے شامل کیا, آل کو طبقے کی حیثیت سے شامل, اور کہا کہ اسی طرح سے اس کو شامل کرو جیسے آل ابراہیم کو شامل کیا تھا. کما صلیت و بارکت و ترحمت علی ابراہیم و آل ابراہیم. تو اب درود کی منزل پہ آئے, دنیا نے مانا, دنیا نے جانا کہ آئے درود کے آتے ہی پیغمبر نے اس رحمت کو وسیع کر کے اپنے آل تک پہنچا دیا. یہ ہمارے پیغمبر ہے, قرآن میں لفظ آل نہیں آیا آئے درود میں, مگر دنیا نے تسلیم کر لی, اختلاف نہیں کیا. یہ اور بات ہے, یہ اور بات کہ آل کے معنی میں اختلاف کیا, آل کے معنی میں اختلاف کیا. ممکن ہے ازواج بھی آل میں آ جائیں, ممکن ہے ماننے والے بھی آل میں آ جائیں. یہاں تک کہ من سلک طریقی فہو آلی, جو میرے طریقے پہ چلے وہ میری آل ہے, یعنی امت بھی آل میں آ جائے. تو اب آل کی معرفت کو مشکل بنا دیا گیا اس اصطلاحات رسمی کو ورا کر کے, اور آل یہ ہے. میں صرف اتنا کر رہا ہوں کہ آل کے علاوہ تو کوئی اور اصطلاح وضع نہیں ہو سکی. ہاں اس میں ازواج آئے, امت آئے, احباب آئے, اعزاء آئے, ساتھ رہنے والے آئے, ساتھ سفر کرنے والے آئے, سب آل میں شامل ہیں. اگر یہی معنی ہے آل کے, کہ آل کے معنی امت ہے, تو اب تو امت کو اپنے آپ پر رحمت کو نازل ہوتے ہوئے دیکھنے کے لیے اب تو اس درود سے اور شدت کے ساتھ قائم ہونا چاہیے کہ اب تو ہم درود میں آئے. جب آل کے معنی امت کے ہے تو اور نام کیجیے نا, اور خوش ہو جائیے, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. ہم ہیں ہم, مگر آل محمد تو کہیے. اگر آل کے معنی امت کے ہے, امت کے لیے اس سے بہتر اور کون سا کرم ہے, کون سی نوازش ہے اللہ کی کہ ان کا تذکرہ تو آگے. بہرحال یہ ضرور ہے کہ آئے درود جب نازل ہوئی تو اپنی مرتبت نے کہا درود اس طرح سے پڑھو, مگر آئے درود پناہ نازل نہیں ہوئی. میرا استدلال اب نکتب ما قدم و آثار ہوں, آئے درود پناہ نازل نہیں ہوئی. دو آیتیں آئیں, دو آیتیں آئیں, اور یہی احمدی کمنٹیٹر دونوں آیتوں پر وقت واحد میں تبصرہ کر رہا ہے. دوسری آیت اس کے ساتھ, ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ, اور وہ لوگ جو اللہ کو اذیت دیتے ہیں اور رسول کو اذیت دیتے ہیں, لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ, ان پہ اللہ کی لعنت دنیا میں بھی ہو اور آخرت میں ہو. وأعد لهم عذابا مہینا, اور ان کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کیا ہے. تو اگر اللہ کی رحمت رسول پر ہے تو رسول اولاد کو اپنی
ہی شامل کر لیتے ہیں تو جس نے رسول کو اذیت دی پھر رسول اولاد کو شامل نہ کرے گا کیا؟ آئے دوڑی آئے درود ایک آئے اذیت ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ وأعد لهم عذابا مہینا. احمدی کمنٹیٹر نے کہا کہ اذیت جو پیغمبر کو دی گئی وہ یہ دی گئی کہ پیغمبر کی زندگی میں لوگ کہنے لگے کہ اچھا جب آپ مر جائیں گے ہم آپ کی بیویوں سے نکاح کریں گے. یہ اذیت دی گئی. نیچے نوٹ ہے, جس قسم کی بھی اذیت دی گئی ہو اگر رحمت میں رسول آل کو شامل کر رہا ہے دیکھیے, اذیت کے موقع پر جو خدا کو اذیت دے اور رسول کو اذیت دے تو اس وقت رسول آل کو شامل نہیں کریں گے. اسی لیے کہا سے بچو من آزاد آزادی میرے دل کا ٹکڑا ہے جس نے خدا کو اذیت دی, کتنا اہم مسئلہ ہے. اگر آئے درود میں اہل بیت تو آئے اذیت میں بھی ہے, یعنی ان کو جو اذیت پہنچا وہ اللہ اور رسول کو اذیت پہنچا. لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ, وہ رحمت الہی ضرور ہے دنیا میں بھی اور آخرت. اب جس کسی نسل میں آئے جب کبھی آئے جب کبھی اذیت پہنچائے اشارے سے پہنچائے, اپنی باتوں سے پہنچائے, کتابیں لکھ کے پہنچائے, اپنے پیغام کی نشر و اشاعت کے بعد اذیت پہنچائے, مگر جو اذیت پہنچائے وہ یہ جان لے کہ فقط وہ اذیت حسن ابن علی کو نہیں پہنچا رہا ہے. یہ نہیں سمجھنا کہ ہم آل کو الگ کر لیں گے خدا کے لیے, کبھی یہ نہ سمجھے کہ ہم فقط حسین ابن علی کے خلاف لکھیں گے. رسول پہ درود, امیر المومنین سے کسی نے پوچھا کہ یا علی آپ کی کوئی صفت ایسی بیان کیجئے کہ یہ جو مجمع آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہے یہ گواہی دے کہ یہ صفت آپ کی ہے. کل دیکھو یہ مجمع جو بیٹھا ہوا ہے اتفاق سے یہ سارا مجمع رسول کے سامنے موجود تھا, رسول کے سامنے موجود تھا. رسول نے میری طرف دیکھ کے یہ کہا کہ یا علی جو تم کو دشمن رکھے اور پھر یہ سمجھے کہ میں اس کو دوست رکھوں گا یہ ناممکن ہے. جب امین کا ارشاد ہے جو تم کو دشمن رکھے اور پھر یہ توقع رکھے گا میں اس کو دوست رکھوں گا یہ ناممکن ہے. تو بالکل اسی طرح وہ امین بدل ہے. اگر کسی نے حسین کو اذیت پہنچائی, حسن ابن علی کو اذیت پہنچائی, حسین کی اولاد کو اذیت پہنچائی, جہاں تک سلسلہ حال جا رہا ہے آئے درود اور آئے اذیت دونوں ساتھ ساتھ حدیں بن کر جا رہی ہیں. یہ منزل گفتگو کی اس لیے ضروری ہے کہ اب اثر پر گفتگو کرتے ہیں کہ ہدایت کا اثر کہاں تک گیا, تو ویسے یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ ضلالت اور گمراہی کا اثر کہاں تک اور جہاں تک اثر گیا آئے اذیت ہے, جہاں تک ہدایت کا اثر گیا آئے درود ہے. میری بحث سے آپ غور فرما رہے ہیں, ایسی منزل پر ایسی منزل, یہی وہ گھرانہ جس کو یہ حق پہنچتا ہے, یہ حق پہنچتا ہے کہ اپنے آپ کو
بار بار نظارت کی منزل پر رہے اور ڈرائے کہ خبردار خبردار یہ دامن ہاتھ سے نہ چھوٹے ورنہ تباہی میں رہو. اور یہ نظارت کا کام ہر موقع پر کیا گیا, ہر موقع پر کیا گیا. آج ماہ مبارک رمضان کی 15ویں تاریخ, کل شب ولادت کے سلسلے میں بہت کچھ عرض کیا جا چکا ہے. آج صرف ایک بات, اور وہ یہ کہ ہم گزشتہ 4-5 دن سے آپ سے یاد کر رہے ہیں کہ اگر ہدایت کو سمجھنا ہے اور ہدایت کو پہچاننا ہے تو مزاحمت کی پہلے پیمائش کرو, پہلے مزاحمت کی پیمائش کرو, اس کو تولو, اس کو جانچو کہ مزاحمت کا وزن کتنا ہے تاکہ ہدایت سمجھ میں آئے. ہدایت سمجھ میں یعنی موسیٰ نہیں پہچانے جا سکتے اگر فرعون کی تفسیر قرآن نہ دے, ابراہیم نہیں پہچانے جا سکتے اگر نمرود کے تمام حالات زندگی سامنے نہ آ جائیں. بالکل ہدایت مزاحمت کو جانو تاکہ ہدایت کی منزل سامنے. اگر یہ بات سمجھ میں آئی تو علی کے لیے مزاحمتیں کیا چاہیں, علی کے لیے مزاحمتیں کیا کیا, یعنی جس پہ اتفاق ہے علماء اسلام کا, صفین مزاحمت ہے نا, صفین مزاحمت ہے, صفین میں مقابل کون ہے, علی کے مقابل کون ہے. باوجود اس کے, باوجود اس کے علی کے وقت آخر تک دنیا نے علی کو خلیفہ برحق مانا. کوئی بھی مزاحمت ہو, سارے علماء اسلام نے علی کے وقت آخر تک, اگرچہ نہروان کی لڑائی ہو چکی تھی, یہ نہیں کہا کہ علی خلافت راشدہ سے خارج ہو گئے. میں درجوں پر گفتگو نہیں کر رہا ہوں, پہلا درجہ دوسرا درجہ, میں کہتا ہوں کہ بحیثیت خلیفہ کے وقت آخر تک تسلیم کیا, اور بحیثیت خلیفہ کے ان کے قتل کی روایت کو دنیا آج بھی بیان کرتی ہے کہ خلیفۃ المسلمین قتل کر دیے گئے. مزاحمت موجود تھی, صاف سمجھنے کی کوشش کی, مزاحمت موجود تھی, وہ حق تھی یا نہ حق, مگر ان کو تو خلیفۃ المسلمین دنیا نے مانا. اب صرف یہی کہہ رہا ہوں, وہی تو مزاحمت ہے نا حسن کے مقابل. کوئی اور تو مزاحمت نہیں ہے, پھر آپ پریشان کیوں ہیں؟ حسن کے متعلق فیصلہ کرتے ہوئے آپ پریشان کیوں ہیں؟ اگر ان کا باپ حق پر ہے تو یہ بھی حق پر ہے. یہ منزل حسن ابن علی کہ جہاں پہچنوا دیا کہ اس مزاحمت کے ساتھ ہم کو پہچن. صحیح بخاری شریف میں باب فضائل حسن قائم کیا, اور ایک روایت لکھی کہ رسالت مآب نے فرمایا کہ ان سے, یعنی حسن ابن علی کی طرف اشارہ کر کے, ان سے میری خوشبو آتی ہے. ایک مختصر تھا, ان سے میری خوشبو آتی, یہ میرے پھول ہیں, تو خوشبو رسالت, خوشبو رحمت نہیں, خلق محمدی کا کمال, انک علی خلق عظیم کی تفسیر حسن ابن علی.
حسن ابن علی اور دنیا نے صرف اس لیے غلطی کی کہ دنیا حیات دنیا میں ہمیشہ دھوکہ کھاتی رہی. 57واں سورہ سورہ حدید ہے. کیا تشریح کی حیات دنیا کی. اعلموا انما الحیات الدنیا. علم پیدا کرو. اعلموا علم پیدا کرو کہ یہ حیات دنیا لعبوں و لہوں و زینتوں و تفاخر بینکم و تکاثر فی الاموال والاولاد. یہ حیات دنیا کچھ نہیں ہے. یہ کچھ نہیں ہے, یہ کچھ کھیل ہے, کچھ وقت کو گزارنا ہے, کچھ آپس کی مفاخرت ہے, ہم بڑے تم بڑے, اور ایک دار ہے کہ میرے پاس اتنا مال تمہارے پاس اتنا مال. آخرت میں عذاب ہے, جو بچ جائے اس کے لیے مغفرت بھی ہے وہ رضوان بھی ہے. وہ انما الحیات الدنیا متاع الغرور. یہ آیت ختم ہوئی. یہ متاع غرور ہے. تو آپ نے دیکھا کہ حیات دنیا کا یہ رخ کہ جہاں زینت ہو, تفاخر ہو, تکاثر ہو, لہو لعب ہو, متاع غرور ہو, یہ رخ جس کی نگاہ میں رہ گیا, جس نے حیات دنیا کو بس اس نگاہ سے دیکھا, وہ کیا جانتا حسن ابن علی کو. اور حسن ابن علی کی اس قوت کو کیا سمجھتا کہ جہاں قوت کا اندازہ لگانے کے لیے حیات دنیا پر گفتگو کرتے ہوئے زاویہ فکر کو بدلنا پڑتا ہے. جس کو تم زندہ سمجھ رہے ہو وہ چلتی پھرتی میتیں ہیں, سانس لیتے ہوئے جنازے ہیں. جن کو تم زندہ سمجھ رہے ہو ان کی ہستی اللہ کے نزدیک میت سے زیادہ نہیں ہے. وہ صاحب مال سے ہی, صاحب دولت سے ہی, صاحب لشکر سے ہی, صاحب حکومت سے ہی, صاحب سلطنت سے ہی, مگر وارث عرض نہیں ہے. دیکھیں وارث عرض نہیں ہے. وَنُرِيدُ أَن نَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ. ہم نے یہ طے کر لیا ہے کہ جن کو دنیا کمزور بنائے ہم ان کو زمین کا وارث بنائے اور امام بنائے. جو امام ہوتا ہے وہ وارث عرض ہوتا ہے. جو امام ہوتا ہے وارث عرض ہوتا ہے. شام کی حکومت کہیں رہے, کوفے کی حکومت کہیں رہے, وارث عرض کوئی اور ہے. وارث عرض وہی ہے جس پر مسلسل رحمتیں آ رہی ہیں. وارث عرض وہ ہے جو ضرور میں شامل ہے, اور یہی ہے وہ وارث عرض جو اس کی پرواہ نہیں کرتا کہ طاقت کہاں ہے, دنیاوی وجہ کہاں ہے, دنیاوی قوت کہاں ہے. اس لیے کہ شجاعت اور طاقت کے معنی اس کے پاس کچھ اور ہے. شجاعت اور طاقت کا مفہوم اس کے پاس کچھ اور ہے. معصوم فرماتے ہیں ہم سارے ائمہ تین صفات میں برابر ہیں. ہم سارے ائمہ تین صفات میں برابر ہیں. ایک شجاعت, دوسرے عبادت, تیسرے علم. علم, عبادت, شجاعت, ہم سب برابر ہیں. وہ علی ہو یا عابد بیمار, وہ علی ہو یا حسن ابن علی, یہ معصوم کی حدیث ہے جو اصول کافی میں موجود ہے کہ شجاعت, عبادت, علم, ہم ائمہ سب برابر. تو علم اور عبادت سے پھر کبھی گفتگو. شجاعت کی حد تک, شجاعت کے معنی یہی ہے کہ تلوار لے کے انسان بے اختیار دوڑے. شجاعت وہ قیام نفس ہے کہ حفاظت حق کے لیے جس راستے کو چاہے پسند کرے اور قیام کرے. حفاظت حق کے لیے جس راستے کو پسند کرے اسے قیام کرے, قائم ہو جائے کہ یہاں سے ہٹنا نہیں. اب وہ راستہ فلحوں سے حاصل ہو یا جنگ. محمد عربی سے بڑھ کے کوئی شجاع نہیں ہے, مگر فلح حدیبیہ پہ مجبور ہے. اگر وہاں فلح حدیبیہ پیغمبر اپنی مرتبہ سے شجاعت کی صفت کو چھین لے رہا ہے
وہ صلح چھین لے رہی ہے. تو پھر معذرت کے ساتھ یہ کہنا پڑے گا کہ آپ اگر نبی کی یہ معرفت رکھتے ہیں تو حسن ابن علی کے متعلق کچھ کہنا نہیں چاہتے مزید کہہ کے آپ کو اور کیوں گناہگار بنائے. منزل حسن ابن علی وہ عجیب منزل ہے کہ جہاں ہر آن ایسا معلوم ہوتا ہے کہ طاقت علوی کام کر رہی ہے, فکر علوی کام کر رہی ہے. یہ آخری جملے بہت بہت ابو سفیان یعنی اسی سلسلے کا سردار, وہی صفیر, وہی صلح حسن, اب ایک ہی سلسلہ ہے نا, ایک ہی سلسلہ. ابو سفیان بڑی مصلحتوں کے ساتھ بعد وفات رسالت ماں امیر المومنین کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے اور بڑے ادب و احترام کے ساتھ عرض کرتا ہے یا علی, یہ آپ کی خدمات اسلام میں, یہ آپ کا رشتہ رسول سے, یہ آپ کی سبقت اسلام میں, یہ آپ کی مسابقت ہجرت میں, اور پھر آپ سے چھین لیا جائے. ہاں میں آپ کے ساتھ, میرا گھر ہے نا آپ کے ساتھ, میری اولاد آپ کے ساتھ, میرے حلیف قبائل آپ کے ساتھ ہیں, ہم ہاتھ دلا دیں. ارشاد فرمایا ابو سفیان میں حق کے لیے باطل کی مدد نہیں کے لیے باطل کی مدد نہیں لیتا. تاریخ کا دھارا کہاں جاتا اگر علی مدد لے لیتے. کیا لکھتا آنے والا مورخ کہ علی نے مصلحت دیکھی اور مصلحتوں پر بنا رکھ کر دوسرے سے مدد لے لی, اسی سے کہ جس کے لیے بدر بھی, احد بھی, جس کے تعاون سے خیبر بھی, خندق بھی, تو پھر اسی کو بلا لیا مدد کے لیے. مشہور خطبہ ہے نہج البلاغہ کا کہ ابو سفیان کو دیکھ کے کہا ابو سفیان شقو امواج الفتن بسفن النجات وعرجو عن طریق المناصرہ وضعو تیجان المفاخرہ, یہ فقر و مباحات کے تاج ہٹا دو. فتنے کی کشتیوں کو نجات کے ساحل سے ٹکرا دو. ہاں شکو امواج الفتن بسفن النجات, فتنے کی موجوں کو نجات کے سفینوں سے ٹکرا دو. ارجو عن طریق المنافرہ, نفرت کی راہوں سے ہٹو. ایک بات یاد رکھو کہ بے وقت بے وقت پھل توڑنے والا ایسا ہی ہے جیسے کوئی غیر کی زمین پہ زراعت کرے. مجھے تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے. بکل سینا فینا ہو کہ امام مبین, یہ آخری جملے ابو سفیان بلند مشت علی مکنون علم لو بہت بہی لفتاکم اس طرح بالعرشیہ فی طویت البعیدہ. اے ابو سفیان میرے ان پہلوؤں میں علم کا وہ دریا موجود ہے کہ اگر میں آج بتلاؤں کہ تم اور تمہاری نسل آنے والے زمانے میں کیا کرنے والی ہے تو تم اس طرح کانپنے لگو گے جیسے امیر کنویں میں پانی بھر لینے کے بعد ڈول کی ہوتی ہمارے پہلوؤں میں علم کا وہ دریا موجود ہے کہ ہم کو معلوم ہے کہ آپ کے بات عمل کیا ہے. تو یہی وہ نگاہ تھی جو حسن
جس نگاہ سے دیکھ رہے تھے اس دور کو، اس حکومت کو، اس لشکر، اور جان رہے تھے کہ کتنا علم، کتنا علم حسن مشتبہ کے پاس ہے، وہ علم جو محیط ہے. عاقبت پہ نظر، عاقبت پہ نظر تھی. یہ واقعہ 40 ہجری کا تھا، 40 ہجری کا تھا. سلحو کو لازم جانا، 20 برس کی بھائی کو مہلت دے دی، 20 برس کی بھائی کو مہلت دے دی کہ بچے بڑے ہو جائیں، جو ابھی پیدا نہیں ہوئے ہیں وہ پیدا ہو جائیں، جن کو جوان ہونا ہے وہ جوان ہو جائیں. اور ہاں، سلحو کر کے ایک راستہ جا رہا ہوں جس راستے پہ چلتے ہوئے تم کربلا ہو جاؤ. سلح حسن نے وہ راستہ بتا دیا کہ جس راستے پر چلتے ہوئے اٹھائے ہیں کربلا کو، جہار ہونا، کبار ہونا، سوا اول ہونا، محمد اوسط ہونا، محمد آخر ہونا، محمد کل ہونا، محمد ہم سب محمد ہیں، ہم سب امام مبین ہیں، ہم سب کی رائے ایک ہے، ہم سب کا مشورہ ایک ہے، ہم سب کی طرز فکر ایک ہے، ہم سب کا فیصلہ ایک ہے، ہم سب ایک ہی منزل پر سوچتے ہیں، ہمارا مقصد ایک ہے. وہ سلح ہو جس کا انجام کربلا ہو، وہی سلح حدیبیہ ہے کہ جس کا انجام فتح مکہ ہے. صلوات بابا سے بلا مولایا ربی خدا بندہ ہم کو کامل ایمان، ہمارے حوائج دینی و دنیوی بدلا، ملت کو متحد کر، مملکت کو مستحکم فرما، تعلیم فرما.